एपिसोड 13। मैंने सीटी पर जाकर अपने घोड़े को बुलाया जो करीबी भूरी मिट्टी में उगने वाली जर्द घास पर मुंह मारा था। वो मेरे पास आ गया। जब मैं उस पर सवार होने लगा तो मुझे बौने इलची की एक और बात याद आ गई। आज सुबह मुकाबले की तफसील तय करते हुए उसने कहा था, अगर मेरी किस्मत यावरी करे और मैं आसूरी सुरमा पर गालिब आ जाऊं तो अपनी जीत का भरपूर फायदा उठाऊं कि आसूरी बहादुरों की कदर करते हैं। यही बात मुझे अजदर ने भी बताई थी, मगर ये भी कहा था कि वहशी आसूरी सिर्फ ताकत की जुबान समझते हैं। जब मैं घोड़े पर सवार होकर आसूरियों की तरफ जाने लगा तो मुझे एहसास हुआ कि मुकाबला आसूरियों और फसील के दरमियानी हिस्से में शुरू हुआ, लेकिन उसका इख्तिताम आसूरियों की सबसे तकरीबन 100 कदम दूर हुआ था। मैंने एक नज़र शाह तंबूर की तरफ देखा जो चौबी तख्त पर बैठा अपने सूरमा की लाश को तक रहा था। मैंने सोचा कि मुझे उससे किन अल्फाज और किस पैराए में बात करनी चाहिए कि वो जुरत और बहादुरी के साथ मेरी खुद एतमादी का भी कायल हो जाए। उधर जाते हुए मैंने अपने जहन में एक मुख्तसर सी तकरीर तैयार की। ए धरती दहला देने वाले खादे आजम तंबूर, तुमने बचिश में खुद देख लिया कि मैंने तुम्हारे सुरमाओं के सुरखेल को शिकस्त दी है। अब मुआहदे के मुताबिक सादिया को मेरे हवाले कर दो और कल का सूरज तुलू होने से पहले पहले अपना लाव लश्कर उठाकर। अभी मैं अपने जहन में तकरीर के इतने अल्फाज दोहरा पाया था कि अचानक मेरे घोड़े ने ठोकर खाई और मैं सर के बल पथरीली जमीन पर गिर पड़ा। हुआ ये कि मैं फतेह के जोम में गर्दन अकड़ाए और घोड़े की लगाम खींचते आगे बढ़ते हुए शाह तंबूर को देख रहा था और उस जाल पर मेरी नजर नहीं पड़ सकी थी जिसे आसूरियों ने रास्ते में बिछा रखा था। उन्होंने गड़ा खोदकर उसे खालों और मिट्टी से ढक दिया था। तब मुझे बौने इलची का इंतबाह याद आया कि जमीन का ख्याल रखना, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। मेरा सर एक पत्थर से टकराया और हर शय धुंध में गुम होती चली गई। जब मुझे होश आया और मैंने आंखें खोली तो हर तरफ अंधेरा था। मेरे हाथ पांव में मजबूत जंजीरें डाल दी गई थी। दाएं अबरों के ऊपर एक सख्त उभार सा पैदा हो गया था और बाएं टांग में दर्द की टीसें उठ रही थी। मेरी आंखें अंधेरे में देखने के आदी हुई तो पता चला कि मैं एक सिया खेमे में घोड़े के बालों के बने हुए नमदे पर लेटा हूँ। हवास पूरी तरह बहाल हुए तो मुझे सारी बातें याद आ गईं और फिर बाहर से लोगों की आवाजें भी सुनाई देने लगी। कहीं दूर से मौसीकी और गाने की सदा भी आ रही थी जिसमें लोगों का शोर भी शामिल था। हवा की साएं साएं बता रही थी कि वो तेजी से चल रही है। मैं समझ गया कि जिस खेमे में मुझे कैद किया गया है वो आसूरियों के खेमागाह के दरमियान वाक़े है। यकया खेमे के दरवाजे का पर्दा हटा तो चांदनी की हल्की सी झलक दिखाई दी, मगर दूसरे लम्हे खेमा फिर तारीकी में डूब गया। पर्दा हटाकर कोई खेमे में दाखिल हुआ था। मैं जल्दी से उठ बैठा। उठने से जंजीरें झंझना उठी। कौन है? जब कोई जवाब न मिला तो मैंने अपना सवाल फिर दोहराया। अंधेरे में किसी की चाप सुनाई दे रही थी मगर आने वाला खामोश था। मेरे दिल में उम्मीद की हल्की सी किरण चमकी कि वो मेरा दोस्त ही हो सकता है, दुश्मन नहीं। इतने में चकमाक रगड़ने की आवाज आई और एक दिया रोशन हो गया। दिया जलाने वाला वही बौना एलची था। ओ तो तुम हो आधे आजम, मैं तुम्हारे इंतबा का मतलब न समझ सका था, वरना यूं जंजीरों में न जकड़ा होता। बराए करम आइंदा मुझसे पहेलियों में बात मत करना। बौना यह सुनकर जल्दी से मेरे करीब आया और अपने होठों पर उंगली रखकर मुझे खामोश रहने का इशारा किया। दिए की मध्यम रोशनी में मुझे उसकी आंखों में खौफ और दहशत के साए लरजते नजर आए, मगर अजीब बात यह थी कि वो इस आलम में भी मुस्कुराया जा रहा था। फिर वो फौरन ही खेमे से बाहर निकल गया। मेरी समझ में ना आ सका कि ये क्या चक्कर है। चंद लम्हों बाद बौना वापस आया और मेरी दस्तरस से बाहर बैठकर सरगोशी में बोला, शुक्र है कि तुम्हारी बात किसी ने सुनी नहीं थी और मैं बच गया। आइंदा अपनी जुबान पर काबू रखना और इस बात का जिक्र किसी से मत करना। अच्छा, क्या तुम मेरी मदद करने के लिए आए हो? अगर मैं तुम्हारी मदद के काबिल होता तो भी कुछ ना कर सकता, मगर तुम मेरी मदद जरूर कर सकते हो सरदार सरफरोश, और वो यूं कि उस तनबी को भूल जाओ, वरना मेरा हशर भी तुमसे मुख्तलिफ नहीं होगा। ये कहते हुए वो खौफजदा नजर आ रहा था, मगर मुस्कुराहट अब भी उसके होठों पर अक्सा थी। अच्छी बात है दोस्त, मैं वो बात हमेशा के लिए भूल जाऊंगा। बौना मुझे एलची कमर मस्खरा ज्यादा नजर आया। उसकी मखरूतरी टोपी के फुंदे में घुंघरू बंधे हुए थे और गले में लोहे का तौक पड़ा था। उसने चमड़े का तंग लिबास पहन रखा था और उसके जूतों की नोके बहुत ऊंची और ऊपर कोटी हुई थी। ये सारी चीजें उसे दरबारी मस्खरा साबित करने के लिए काफी थी। क्योंकि मुझे मौजूदा सूरत हाल में किसी हमदर्द और दोस्त की जरूरत थी, इसीलिए मैंने टो लगाने की खातिर पूछा, क्या खादे आजम या सादिया जानती कि तुम इस वक्त यहाँ हो? बौने ने अचानक उल्टी कलाबाजी लगाई और तन कर बोला, खादे आजम नहीं जानता, अलबत्ता सादिया जानती है, मगर तुम मुझसे सवाल करने वाले कौन होते हो? पूछगछ करने के लिए तो मुझे यहाँ भेजा गया है। किसने भेजा तुम्हें और तुम्हारा नाम क्या है? मुझे मारदो कहते हैं और मैं सादिया का मोतमिद खास हूँ। उसने मुझसे तुम्हारे मुतालिक राय मांगी है, तो फिर उसे ऐसी राय देना जो मेरी जिंदगी की जमानत बन सके। मैं कभी ना कभी तुम्हारे एहसान का बदला जरूर चुका दूंगा। मौना कोई जवाब देने के बजाय सर के बल हाथों पर खड़ा हो गया और फिर हथेलियों पर चलता हुआ खेमे के अंदर चक्कर लगाकर मेरे सामने आके रुका। उसके होठों पर अब भी वही मुस्कुराहट खेल रही थी। मुझे उसकी ये हरकत नागवार महसूस हुई। क्या जरूरी है कि तुम हर वक्त दांत निकालते रहो? ये मजाक का मौका नहीं है मुख्तसर खान। ये सुनकर बौने ने कलाबाजी खाई और आलती पालती मारकर बैठते हुए बोला, मैं हर वक्त मुस्कुराते रहने पर मजबूर हूँ सरदार, मैं खानदानी अहमक हूँ। जब मैं नन्ना सा बच्चा था
تو جراحوں نے باچھیں چیر دی تھی میری، غور سے دیکھو تمہیں ان چیروں کے نشان نظر آئیں گے، یہ انہوں نے اس لیے کیا تھا کہ میری باچھیں ہمیشہ کھلی رہیں اور میں مرنے کے بعد بھی اسی طرح مسکراتا نظر آؤں۔ میں نے غور سے دیکھا، اس کی باچھوں کے پاس واقعی چیرے کے نشان موجود تھے۔ وہ خاموش بیٹھا رہا، میں نے بھی اسے نہ کرے تھا اور انتظار کرنے لگا کہ وہ خود ہی کچھ بولے۔ مجھے تم سے ہمدردی ہے سردار، ایک ایسے آدمی کے ساتھ جو اذیت ناک موت مرنے والا ہو، ہمدردی کے سوا اور کیا بھی کیا جا سکتا ہے؟ مگر نہ تم تاغانی ہو اور نہ آسوری، پھر تم کیا ہو؟ ہمارے جاسوس تمہارے متعلق صرف اتنا ہی جان سکے ہیں کہ ملکہ ہوشے تم سے بہت خوش تھی، انہیں یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ تم فارس سے خصوصی اختیارات کے ساتھ یہاں آئے ہو، مگر یہ بات کسی کی سمجھ میں نہیں آتی کہ ملکہ نے اپنے شوہر شاہ افشار کے اچانک غائب ہو جانے پر سوگ منانے کے لیے مخصوص لباس پہننے کے بجائے ہار سنگھار کرنا کیوں شروع کر دیا۔ وہ غمزدہ دکھائی دینے کے بجائے تمہارے ساتھ چہکتی بہکتی رہتی ہے، آخر یہ چکر کیا ہے سردار؟ میرے لیے بہت اچھا موقع تھا کہ میں جو چاہوں اسے بتا دوں اور وہ اسے بڑھا چڑھا کر آگے بتا دے۔ گزشتہ 3 ہفتوں کے دوران مجھے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ شاہ تمبور بہت لالچی اور عیار آدمی ہے، اور اس کی بہن بدنامیوں میں کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ شاہ افشار مر چکا ہے اور گوریلے اس کی ہڈیاں تک چٹ کر گئے ہیں۔ مجھے شہنشاہ معظم نے شاہ افشار کی جگہ بھیجا ہے اور وہ یہ بھی جاننا چاہتا ہے کہ تم آسوریوں کو اب تک مغلوب کیوں نہیں کیا جا سکا۔ فارس میں سبھی یہ جاننے کے لیے بےتاب ہے کہ آخر سالہ سال سے جنگ کیوں لڑی جا رہی ہے۔ ماردو اپنی سیاہ چمکتی آنکھوں سے مجھے دیکھتا رہا۔ اچھا، میں یہ باتیں سادیا کو بتاؤں گا اور اسے وہ بات بھی بتاؤں گا جس میں وہ سب سے زیادہ دلچسپی رکھتی ہے، یعنی تم اس کے بہترین غلام بن سکتے ہو۔ وہ تم سے ایسا کام لے سکتی ہے جو دوسرے غلاموں سے نہیں لیا جا سکتا۔ ممکن ہے اسی بنا پر وہ بادشاہ سے تمہاری جاں بخشی کرا دے۔ مگر سادیا مجھے خاطر اعظم سے کیسے بچا سکتی ہے؟ ہمارے جاسوسوں نے بتایا تھا کہ وہ خود شاہ تمبور کے قیدی ہے، اور اگر میں مقابلہ جیت جاتا تو وہ میرے حوالے کر دی جاتی۔ ان باتوں سے تو یہی اندازہ ہوتا ہے کہ دونوں بہن بھائی ایک دوسرے سے شدید نفرت کرتے ہیں، پھر شاہ تمبور سادیا کا کہا کیسے مان لے گا؟ ہاں، وہ ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، کرتے تھے اور ہمیشہ کرتے رہیں گے، مگر اس کے باوجود وہ بہن بھائی ہیں، اور جب تک زندہ ہیں دونوں مل کر ہم آسوریوں پر حکومت کریں گے، اقتدار میں دونوں کا حصہ ہے اور زندگی بھر رہے گا۔ وہ آپس میں مستقل جھگڑتے اور صلح کرتے چلے آ رہے ہیں اور آئندہ بھی ایسے ہی کرتے رہیں گے۔ آج جب تم نے مقابلہ جیت کر ہار دیا تو اس خوشی میں شاہ تمبور نے سادیا کو اپنے خیمے سے باہر آنے کی اجازت دے دی ہے۔ آج رات اس خوشی میں تقریب بھی منعقد کی جا رہی ہے جس میں تمہاری قسمت کا فیصلہ کیا جائے گا۔ میں اس لیے یہاں آیا ہوں کہ تقریب سے پہلے سادیا کو رائے دے سکوں، اگر تم اس کے کام کے آدمی ہوئے تو وہ تمہاری جاں بخشی کی کوئی صورت نکال ہی لے گی۔ مگر کیسے؟ خادِ اعظم اس کی بات رد بھی تو کر سکتا ہے۔ نہیں، آج سادیا کا پلہ بھاری ہے، وہ اس لیے کہ اگر تم اپنی حماقت سے جیتی بھی بازی ہار نہ جاتے تو خادِ اعظم سادیا کو تمہارے حوالے کرنے پر مجبور ہو جاتا، حالانکہ اس طرح سے اپنی بہن سے نجات بھی مل جاتی، مگر چونکہ پاسا پلٹ گیا ہے اسی لیے وہ سادیا کی بات ٹال نہیں سکے گا۔ اور سادیا اس سے مجھے بطور غلام مانگ لے گی؟ اگر تمہاری قسمت زوردار ہوئی اور تم سادیا کو پسند آ گئے تو یقیناً ایسا ہی ہوگا، ورنہ کل صبح تمہیں اذیتیں دے کر ہلاک کر دیا جائے گا۔ اور جانتے ہو تمہیں ہلاک کس طرح کیا جائے گا؟ نہیں، تم نہیں جانتے، مجھ سے سنو۔ تمہیں فصیل کے سامنے میدان میں پابا زنجیر لے جایا جائے گا، سارے تاغانی فصیل سے منظر دیکھ رہے ہوں گے، ان سے کہا جائے گا کہ وہ توپ خادِ اعظم کے حوالے کر دے، مگر وہ توپ نہیں دیں گے۔ پھر ان کے سامنے تمہیں طرح طرح کی اذیتیں دی جائیں گی، تمہیں تیروں کی نوک سے کچوکے اور برچھیوں سے چرکے لگائے جائیں گے، تم چیخو گے چلاؤ گے مگر تمہاری فریاد کوئی نہیں سنے گا، اور جب تم دم توڑ دو گے تو ہمارے گھوڑے تمہاری لاش رون ڈالیں گے۔ یہ خوفناک باتیں بتاتے ہوئے بھی بونے کے ہوٹوں پر وہی مسکراہٹ تھی۔ مجھے اپنے اشر سے خوف کے ساتھ ساتھ اس کی مسکراہٹ سے گھن بھی آئی اور رحم بھی آیا۔ اچانک ایک سیاہ فام خیمے میں آیا، اس نے خاص ادا سے بونے کے سامنے تلوار لہرائی، بونا تن کر کھڑا ہو گیا، پھر اس نے اچانک الٹی زکن بھری تو سیاہ فام جلدی سے چلا گیا۔ میری سمجھ میں نہ آیا کہ یہ چکر کیا ہے، اگر وہ سیاہ فام پہرے دار تھا تو یوں کیوں بھاگ نکلا؟ یہ خواجہ سرا سادیا کا غلام ہے، خادِ اعظم نے اپنے پہرے داروں کی بجائے تمہاری نگرانی سادیا کے خواجہ سرا غلاموں کو دے دی ہے، اس سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ شاید تمہاری جاں بخشی ہو جائے۔ تاہم یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا، ہوتا وہی ہے جو خاکے سیاہ پر پہلے سے تحریر کیا جا چکا ہے۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں۔ اس نے 2 قلابازیاں کھائی اور خیمے کے دروازے پر پہنچ گیا، مگر باہر نکلنے سے پہلے رک گیا۔ میں اپنی طرف سے پوری پوری کوشش کروں گا کہ سادیا تمہیں اپنا غلام بنا لے، میرا مطلب سمجھ گیا نہیں؟ اگر وہ ساری باتیں سچ ہیں جو میں سادیا کے بارے میں سنتا رہا ہوں تو تمہارا مطلب اس کی ذات کے لیے مخصوص غلامی سے ہو سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک، اور تمہارے لیے کوئی مشکل یا نیا کام نہیں، ملکہ ہوشی تمہاری انہی خدمات کی وجہ سے خوش تھی۔ اور ہاں، جانے سے پہلے تمہیں اتنا اور بتا دوں کہ خوف کا اظہار بالکل نہ کرنا اور بہادر بننا، مگر بہت زیادہ بہادر بننے کی بھی ضرورت نہیں، میں تمہیں زندہ سلامت دیکھنا چاہتا ہوں سردار۔ یہ کہہ کر وہ خیمے سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہی سیاہ فام 3 پہرے داروں کے ساتھ خیمے میں آیا، انہوں نے تلواروں کے علاوہ مشعلیں بھی اٹھا رکھی تھی۔
وہ گونگوں کی طرح گونگا کرتے ہوئے تلواروں کے اشارے پر مجھے اٹھنے اور جسم کے گرد ایک چادر لپیٹنے کی ہدایت دینے لگے جو وہ اپنے ساتھ لائے تھے. میرا خیال ہے ان کی زبانیں کاٹنے کے ساتھ ساتھ انہیں کسی عمل کے ذریعے بہرا بھی بنا دیا گیا تھا. میں نے وہ چادر اپنے جسم پر لپیٹ لی. خیمے کا دروازہ کھلا اور ایک عہدے دار داخل ہوا. اس نے کینہ توس نظروں سے مجھے گھورا. میں آسوری لشکر کا سورنیا اور حاکم دورہ خادِ اعظم کا متعمد خاص رستم ہوں. تمہیں خادِ اعظم اور ان کی ہمشیرہ سعدیہ کے حضور پیش ہونا ہے. کیا تم چلنے کے لیے تیار ہو اجنبی؟ آنے والے کا تکبر آمیز انداز تخاطب، لباس اور چال ڈھال اس امر کی تصدیق کرتی تھی کہ وہ واقعی لشکر کا اعلیٰ عہدیدار ہے. میں نے آسوریوں میں اتنا قداور اور جسیم آدمی نہیں دیکھا تھا. اس کی آنکھیں آسوریوں کی طرح سیاہ نہیں بلکہ گہری بھوری تھی. وہ میری طرف نفرت سے دیکھ رہا تھا. میں نے سوچا آغاز ہی خود اعتمادی اور حوصلے کا مظاہرے سے کیا جائے تو بہتر ہوگا. مجھے لفظ اجنبی سے خطاب نہ کرو کماندار، میں سردار سرفروش ہوں. میری رہائی کے لیے تم لوگوں کو کافی بڑا تاوان ادا کیا جائے گا، اس لیے مجھ سے آبرو مندانہ سلوک کرو، وہ سلوک جس کا میں مستحق ہوں، ورنہ بعد میں تمہیں پچھتانا پڑے گا. اس نے سر کو ذرا خم دیا اور تنزیہ انداز میں بولا، مجھے اپنے رویے پر ندامت ہے سردار. میں نے بڑی دنیا دیکھی ہے لیکن میں نے کہیں ایسا خطاب نہیں سنا جو تمہارے نام کے ساتھ ہے. کیا تم اس پر کچھ روشنی ڈالنا پسند کرو گے؟ اس کے لب و لہجے سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کوئی تعلیم یافتہ آدمی ہے اور آسوری نہیں ہو سکتا. میں نے اسے معروف کرنے کے لیے کہا، تاغان کے جنوب میں بہت دور ایک ایسا عظیم معاشرہ قائم ہے جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں، کیونکہ وہاں کسی غیر قوم کے آدمی کی رسائی نہیں ہو سکتی. سردار کا خطاب وہاں کی عظیم اور اہم ترین شخصیتوں کو دیا جاتا ہے. وہاں کے شہنشاہ کے بعد میری شخصیت سب سے زیادہ اہم ہے. میرے قد و قامت اور خد و خال سے تم خود بھی اندازہ لگا سکتے ہو کہ میں تاغانی نہیں ہوں. اپنے پراسرار معاشرے کی طرف سے عائد کردہ پابندیوں کے باعث میں کسی پر یہ انکشاف نہیں کر سکتا کہ میں کون ہوں. تمہارے لیے صرف اتنا جان لینا ہی کافی ہے کہ میں دنیا کی ایک ایسی سرزمین سے آیا ہوں جہاں آب حیات تیز رو ندی کی صورت میں بہتا ہوا موت کے اندھیرے ریگزاروں میں گم ہو جاتا ہے. جس طرح تقدیر کی تختی پر جسے تم خاک سیاہ کہتے ہو میری آمد کا وقت لکھا تھا، اسی طرح واپسی کا وقت بھی تحریر کر دیا گیا ہے. اور وہ لمحہ آتے میں اس پراسرار سرزمین کی طرف واپس چلا جاؤں گا جسے تم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا، جسے کسی کی آنکھ نے نہیں دیکھا اور نہ ہی تم میں سے کسی کی آنکھ دیکھ سکے گی. میرا خیال تھا کہ وہ میری ان گول مول باتوں سے مروب ہو جائے گا لیکن اس نے ان کا کوئی اثر قبول نہ کیا. البتہ اس کے پیچھے کھڑے سپاہی کچھ بے چین سے ہو گئے. کماندار رستم نے ایک زبردست قہقہہ لگایا، یہ باتیں خادِ اعظم کو بتانا سردار، ممکن ہے اسے ان پر یقین آ جائے. پھر وہ اپنے سپاہیوں سے بولا، کھڑے کھڑے منہ کیا دیکھ رہے ہو، لے چلو اسے، مگر نہ اس سے کوئی بات کرنا اور نہ ہی اس کی کوئی بات سننا ورنہ محسور ہو جاؤ گے. یہ کہہ کر وہ باہر نکل گیا. آسوریوں کی خیمہ گاہ سے گزرتے ہوئے میں نے صورتحال کا جائزہ لیا. میرے ہاتھوں میں زنجیریں اور پاؤں میں بیڑیاں تھیں. ہر قدم پر زنجیریں اور بیڑیاں نہ صرف جھنجھنا اٹھتی تھیں بلکہ چلنے میں بھی رکاوٹ پیدا کر رہی تھی. میرے ارد گرد سپاہی بے نیام تلواریں لیے چل رہے تھے اور تاغان کی فصیل ایک میل دور دھندلی سی نظر آ رہی تھی. میرے لیے فرار کا ہر راستہ مسدود تھا اور جائے پناہ کوئی نہ تھی، اسی لیے میں کسی جیالے سرفروش ہی کی طرح تن کر آگے چلتا رہا. اب بھی میری کوشش یہی تھی کہ کماندار رستم مجھ سے مروب ہو جائے. وہ ہمارے آگے آگے چل رہا تھا. خیموں کے درمیان ایک جگہ چھوٹے سے میدان میں مجھے 10-12 آدمی دار پر لٹکے دکھائی دیے. یہ سب آسوری تھے، ان میں سے کچھ کو پھانسی دے دی گئی تھی اور کچھ الٹے لٹکے تھے، مگر سب مر چکے تھے. ان کی بے لباس لاشیں صرف عبرت دلانے کے لیے لٹکتی چھوڑ دی گئی تھی. رستم پلٹا اور شفاف مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تم نے خادِ اعظم کے انصاف کا نمونہ دیکھا سردار، ان میں کوئی چور تھا، کوئی بھگوڑا، کوئی قاتل، اور کسی کی زبان نے خادِ اعظم کے خلاف الفاظ اکھلے تھے. ویسے تمہارے تاوان میں کیا مل سکتا ہے؟ مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرسی لہر دوڑتی محسوس ہوئی، لیکن دوسرے لمحے میں نے ہر خوف اپنے ذہن و قلب سے جھٹک دیا اور اپنی بقا کے بارے میں سوچنے لگا، کیونکہ سرزمین پر در حقیقت یہی میرا فرض بھی تھا. میدان کے بعد پھر خیموں کی قطاریں شروع ہو گئیں جہاں سے کھانا پکانے کی خوشبو اور بچوں کا شور میری توجہ بٹانے لگا. کچھ دیر چلنے کے بعد ہم خیمہ گاہ کے کنارے پر پہنچ گئے. کچھ اور آگے بڑھے تو سب سے الگ تھلگ ایک بہت بڑا خیمہ دکھائی دیا جس کے چاروں طرف مشعلیں روشن تھیں اور پہرے دار متعین تھے. یہ خادِ اعظم تمبور کا خیمہ تھا. خیمے کے اندر سے تمبوریں، دف اور کڑنا پر مشتمل موسیقی کی آواز آ رہی تھی. ہم دروازے پر رک گئے. کماندار رستم نے ایک چوبدار کے ذریعے ہماری آمد کی اطلاع بھجوائی. جب چوبدار نے خیمے کے دروازے کا پردہ ہٹایا تو مجھے ایک نوشباب رقاصہ کی جھلک دکھائی دی جو ایک تخت کے سامنے مہوے رقص تھی. اس کا سراپا مشعلوں کی روشنی میں دہکتا نظر آ رہا تھا. وحشت آمیز موسیقی کی لے تال پر اس کا انگ انگ تھرک رہا تھا. مجھے لانے والے سپاہیوں میں سے ایک بولا، آج تو بھوری کا رقص شباب پر ہے. دوسرا ہنستے ہوئے بولا، یہ رقاصہ عمدگی کا نایاب نمونہ ہے. ہاں ہاں میں جانتا ہوں، میں نے اپنی تنخواہ جمع کرنی شروع کر دی ہے تاکہ ایک شب اسے اپنے خیمے میں مہمان بنا سکوں. تیسرا نے کہا تو اس کی بات پر تمام پہرے دار ہنس پڑے. رستم قہقہہ لگاتے ہوئے بولا، ارے احمق، تمہیں اس کی ایک شب کی میزبانی کے لیے اپنی زندگی بھر کی تنخواہ خرچ کرنی پڑے گی. اتنے میں خیمے کا دروازہ پھر کھلا اور چوبدار نے الٹے پاؤں نکل کر کماندار کو اندر جانے کا اشارہ کیا. رستم نے بازو سے پکڑ کر مجھے گھسیٹا اور خیمے میں داخل ہو گیا.
چند قدم آگے بڑھ کر رستم نے میرا بازو چھوڑا اور الٹے قدموں پیچھے ہٹ گیا. میں نے قہر آلود نظروں سے اسے دیکھا اور پھر تن کر کھڑا ہو گیا. اب سب کی نگاہیں مجھ پر جم گئی تھی. موسیقی بند ہو گئی تھی. میرے لیے ہر آنکھ میں نفرت تھی. اسے آگے لاؤ، قائد اعظم نے حکم دیا، تاکہ میں دیکھ سکوں کہ میرے سورما کو شکست دینے والا کیسا آدمی ہے. یہ سن کر رستم نے مجھے آگے دھکیلا اور دھیمی آواز میں بولا، تخت کے پاس جا کر گھٹنے ٹیک دو، سرخم اور زبان بند رکھنا. میں اس طرح آگے بڑھا جیسے میرے ہاتھ پیروں میں زنجیریں نہیں بلکہ پھولوں کے ہار پڑے ہوں، میرے جسم پر محض ایک چادر نہیں بلکہ زربفت کا لباس ہو اور سر پر تاج شاہی جگمگا رہا ہوں. میں نے نہ گھٹنے ٹیکے اور نہ ہی اپنا سر جھکایا بلکہ ایک باوقار فاتح کی طرح تن کر کھڑا ہو گیا. میں نے دیکھا کہ بونا ماردو بھی ایک جانب بیٹھا میری طرف دیکھ رہا ہے، مگر اس کی آنکھوں میں شناسائی کا کوئی رنگ نہ تھا. قائد اعظم مجھے غور سے دیکھنے کے لیے اٹھ بیٹھا. وہ دبلا پتلا آدمی تھا، اس کے شانے چوڑے نہیں تھے اور اس کی بائیں آنکھ پر پڑا ہوا کپڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا کسی ایسے بحری قذاب کی یاد دلا رہا تھا جس کی آنکھ جاتی رہی ہو. وہ جھک کر اپنی دائیں آنکھ سے مجھے دیکھتا رہا. میں نے بھی اپنی نگاہیں اس پر مرکوز رکھی تو وہ تخت پر پہلو بدلتے غصے اور تعجب سے بولا، تمہاری یہ جرت کہ میرے سامنے یوں تن کر کھڑے ہو؟ ہاں سردار سرفروش نہ تو کسی آدمی کے سامنے جھکا ہے اور نہ ہی کبھی جھکے گا. میری بات پر کسی نے سسکاری سے لی اور کوئی پھیکے سے انداز میں ہنس دیا. پھر فوراً خاموشی چھا گئی. شاہ تمبور نے گردن موڑ کر ایک عورت کی طرف دیکھا جو اس کے پہلو میں تخت سے قدرے چھوٹی شاہی نشست پر بیٹھی تھی. تم اسے اپنا غلام بنانا چاہتی تھی سادیا، لیکن تم نے دیکھا یہ کیسا آدمی ہے. غلام ایسے تو نہیں ہوتے. سادیا نے آنکھوں سے نیچے باریک نقاب ڈال رکھا تھا. اس کی بھوری آنکھیں مجھ پر جم گئی. میں نے بھی اسے نگاہیں ملائے رکھی. اس کی آنکھوں میں بلا کی کشش تھی اور ملکہ لالی اگر اس سے رقابت محسوس کرتی تھی تو اس کی رقابت بے جانا تھی. سادیا حسن وحشی کا نمونہ تھی اور اس کی آنکھیں جسے بھی دیکھتی اسے اپنا بنا لیتی تھی. وہ خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی. ٹھیک ہے سادیا، میرا خیال ہے ہمیں سردار سرفروش کو کچھ آداب سکھا دینے چاہیے، شاہ تمبور نے کہا اور سپاہیوں کو حکم دیا، اسے گھٹنا ٹیکنا سکھاؤ. یہ سنتے سپاہیوں نے نیزے کے پچھلے سرے میرے گھٹنوں پر مارنے شروع کر دیے، مگر میں نے گھٹنے کھڑا لیے اور تکلیف کی پرواہ نہ کی جو ہر ضرب کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی. اچانک سادیا نے اپنا ہاتھ بلند کر کے انہیں رکنے کا اشارہ کیا. وہ بولی، بیلوں اور غلاموں کو پیٹا جاتا ہے، لیکن یہ شخص نہ بیل ہے اور نہ ہی ابھی غلام بنایا گیا ہے. یہ کہہ کر وہ اپنے بھائی کی طرف پلٹی اور سرگوشیوں میں اس سے بات کرنے لگی. میں نے سادیا کے سراپے کا جائزہ لیا. اس نے اپنے شبرنگ بال ایک مخروتی جوڑے کی شکل میں باندھ رکھے تھے اور ایک چھوٹی سی تنگ واسکٹ پہن رکھی تھی جس نے اس کا حسن نمایاں کر دیا تھا. اس کے پاؤں چھوٹے چھوٹے اور خوبصورت تھے. اس نے ہاتھوں کی طرح پاؤں کے ناخنوں پر بھی کوئی خور رنگ روغن لگا رکھا تھا اور اس کے ٹختوں میں تلائی کڑے جگر مگر کر رہے تھے، لیکن آنکھوں سے نیچے گردن تک اس کا چہرہ نقاب میں چھپا تھا. اس لیے میں جان نہ سکا کہ اس کے رخساروں اور ہوٹوں کو کن پھولوں سے تشبیہ دی جا سکتی ہے. وہ سرگوشی میں مصروف تھی جس کے جواب میں شاہ تمبور سر کی جنبش سے انکار کیا جا رہا تھا. یہ خاموشی میرے لیے جان لیوا ہوتی جا رہی تھی. میں نے ایک بار پھر بونے مارنو کی طرف دیکھا، مگر اس نے مجھ سے نگاہیں ملانے کے بجائے چار گیندے اچھالنا شروع کر دی اور اپنی نگاہوں کو ان پر مرتکز کر دیا. ٹھیک ہے، یہ اس وقت تک تمہاری تحویل میں رہے گا جب تک اس کی رہائی کے لیے تاوان وصول نہیں ہو جاتا، شاہ تنبور نے کہا. پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوا، تم نے سن لیا، تم جو اپنے آپ کو سردار سرفروش کہتے ہو کیا تمہارے تاوان اور فارس والے دوست تاوان ادا کریں گے؟ میں نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، وہ تاوان ضرور ادا کریں گے، مگر شاہ تنبور اس کے لیے تمہیں اپنا پیامبر فارس بھیجنا پڑے گا، کیونکہ شہر پناہ کے پیچھے تاوانیوں کے پاس اتنا خزانہ نہیں ہے. یہ بات میں نے اس لیے کہی کہ ہو سکتا ہے ملکہ ہوشی زر تاوان دینے پر آمادہ نہ ہو. میں جانتا ہوں کہ اس مقصد کے لیے مجھے اپنا آدمی فارس بھیجنا پڑے گا. تمہاری گرفتاری کے بعد میں نے ملکہ ہوشی کو پیغام بھیجا تھا، مگر وہ توپ دینے پر رضامند نہیں ہوئی. اگر مجھے توپ نہ ملی تو پھر مجھے تاغان کا آدھا خزانہ ملنا چاہیے. خیمے میں کچھ سرگوشیاں ہونے لگی تو شاہ تمبور نے ہاتھ اٹھا کر حاضرین کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا. سنو، میں اس آدمی کو غلام کے طور پر اپنی بہن سادیا کی تحویل میں دے رہا ہوں. وہ جو جی چاہے سلوک کرے اس کے ساتھ، مگر اسے تاوان وصول کرنے کے لیے زندہ رکھے. پھر وہ سادیا کی طرف پلٹا، میں تمہیں اس پر تشدد کرنے سے نہیں روکتا، مگر یہ خیال رکھنا کہ تاوان کی وصولی تک اس کا دم نہیں نکلنا چاہیے، اور میں یہ پسند نہیں کروں گا کہ یہ مجھے دھوکہ دے جائے. پھر اس نے بونے مانڈو کی طرف دیکھا. مانڈو نے پھرتی سے ایک بڑے برتن میں ہاتھ ڈال کر برف میں لگا ہوا تربوز نکالا، اس کے دو ٹکڑے کیے اور بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دیے. وہ تربوز بڑے شوق سے کھاتا تھا اور انہیں ٹھنڈا رکھنے کے لیے دور دراز سے پہاڑی برف منگواتا تھا. اس نے تربوز پر منہ مارتے ہوئے میری طرف دیکھا، پھر اس کا گودا چباتے ہوئے سادیا کی طرف متوجہ ہو گیا. ہاں تو سادیا، اب یہ تمہاری تحویل میں ہے، مگر یہ دیکھ لو کہ تم اسے غلام بنا سکتی ہو یا نہیں. غلام بنانے کے لیے اس پر اتنا تشدد نہ کرنا کہ یہ مر جائے اور میں تاوان سے محروم ہو جاؤں. سادیا نے ہاتھ اٹھا کر ایک انگلی سے مجھے اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا. اب تم سردار سرفروش نہیں بلکہ میرے غلام ہو. قریبا غلام، بعد میں اگر تم نے میری خوشنودی حاصل کر لی تو میں تمہیں دوسرا نام دے دوں گی. میں پروقار انداز میں اس کے سامنے جا کھڑا ہوا. ہم دونوں کی نگاہیں چار ہوئی تو سادیا اپنی نشست والے قالین پر انگلی مارتے ہوئے بولی، تم نے قائد اعظم کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے تھے، لیکن میرے سامنے ضرور جھکو گے، کیونکہ اب تم میرے غلام ہو.
میری چھٹی اس نے مجھے خبردار کیا کہ اگر میں اپنی بات پر نہ اڑا رہا اور سادیا کے سامنے جھک گیا تو میری خیر نہیں۔ آسوری بہادری کی قدر کرتے اور طاقت کی زبان سمجھتے ہیں، اگر میں نے گھٹنے ٹیک دیے تو میری بہادری کا بھرم جاتا رہے گا اور یہ لوگ تاوان کی پرواہ کیے بغیر میرے پر خچے اڑا دیں گے۔ میں نے ایک مرد کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے تو کسی عورت کے سامنے میں کیسے جھک سکتا ہوں؟ سادیا کی آنکھوں میں خون اتر آیا، شاہ تنبور کا قہقہا گونج اٹھا۔ تم نے اپنی کارروائی کا آغاز اچھا نہیں کیا میری بہن، لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ غلام، میں تمہیں آخری موقع دے رہی ہوں، جھک جاؤ، یہ ناممکن ہے۔ سادیا نے خیمے کی ایک جانب دیکھتے ہوئے اشارہ کیا۔ دوسرے لمحے دو سیاہ فام غلام بغلی دروازے سے خیمے میں داخل ہوئے۔ ایک غلام نے لکڑی کا ایک بڑا کنڈا اور دوسرے نے چمکدار دھار والی چھری اٹھا رکھی تھی۔ سادیا نے سیاہ فام غلاموں سے کہا، تیاری کرو۔ ایک سیاہ فام نے لکڑی کا وہ کنڈا میرے سامنے رکھ دیا اور چھری بدست غلام میرے پہلو میں کھڑا ہو کر چھری کی دھار دیکھنے لگا۔ گھٹنے ٹیکتے ہو یا نہیں؟ نہیں، سادیا نے اشارے سے اسی غلام کو بلایا جس کے بارے میں ماردو نے بتایا تھا کہ وہ سادیا کا خواجہ سرا ہے۔ سادیا نے اسے حکم دیا، اسے دکھاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا کچھ کیا گیا تھا۔ وہ غلام میرے سامنے آیا اور اس نے اپنا منہ کھول دیا، اس کی زبان آدھی کٹی ہوئی تھی۔ پھر اس نے واسکٹ اتاری، اس کے سینے اور پیٹ کو گرم لوہے سے داغا گیا تھا، اور جب اس نے باری باری کپڑے ہٹائے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں تمہیں ایک بار پھر تنبیہ کرتا ہوں سادیا، اس کا اتنا خون نہ بہنے پائے کہ یہ مر جائے۔ میں یقین دلاتی ہوں کہ اسے مرنے نہیں دیا جائے گا۔ سادیا پھر مجھ سے بولی، تم نے اس غلام کا شر دیکھ لیا نا، تمہارے ساتھ بھی یہی سب کچھ کیا جائے گا۔ میں نے ایک نظر اس مخنص غلام پر ڈالی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میرے لیے سال میں زندہ رہنے کی نسبت موت زیادہ بہتر تھی، لیکن اب میں اپنی ضد اور آن کے لیے اتنا آگے جا چکا تھا کہ پیچھے ہٹنے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ اگرچہ میں نے اپنی مہماتی زندگی میں کبھی اتنا خوف محسوس نہیں کیا تھا، اس کے باوجود میں نے جوا کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ بہادر جان تو دے سکتے ہیں مگر اپنی بات سے نہیں پھرتے، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ سادیا نے غلاموں کو اشارہ کیا، ان سب نے مجھے پکڑ لیا اور میرے جسم سے چادر اتار پھینکی۔ سادیا نے تالی بجائی تو ایک غلام دہکتی ہوئی انگیٹھی لے آیا جس میں لوہے کی سلاخ تپ کر سرخ انگارا بن چکی تھی۔ لکڑی کا کندہ میری ٹانگوں کے قریب تا رکھ دیا گیا۔ چھری والے غلام نے چھری کے دستے پر اپنی گرفت مضبوط کی اور سادیا کو دیکھا، آخری بار پوچھ رہی ہوں، میرے سامنے جھکتے ہو یا نہیں؟ نہیں، میرے منہ سے بے ساختہ نکل گیا اور میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے خیمے کے سیاہ پردے پر نظریں جما دی۔ ہر شخص خاموش تھا، غلام تیار اور اشارے کے منتظر تھے۔ سادیا میری طرف دیکھتی رہی اور میں پسینے میں شرابور ہوتا چلا گیا۔ پھر سادیا نے غلاموں کی طرف دیکھا اور اس کا ہاتھ اشارے کے لیے بلند ہوتا چلا گیا۔